बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। होता है मेरा मुतयन होता है तो आपका रिश्तेदार आपकी ज्यादा पहचान का है ना, ज्यादा पहचान का है। पहचान से अगर मेयार घट जाता है रुपए देने का मेयार, तो फिर वहां पर ही खरीदना चाहिए, वहां पर खरीदना चाहिए। 25 लाख मांगा था या 25 आपको देना था, उसको हटा करके आप 2500 कर देते, तब देखते कि आप कितना मेयार का ख्याल रखते हो। बाहर के ये एक अलग मौजू हो गया, बात हो गई। बल्कि सी बात है कि शादियों में भी तकवा को इख्तियार किया जाए तभी जन्नत मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी। शादियों में ये मंगनी की रस्में है, ये नाजायज है। शादियों में ये बारात वाला मामला है, ये हिंदुओं की रस्म है। शादियों में जो ये मेहंदी पिसाई ली जाती है, ये नाजायज है, गैर शरई है। शादियों में जो जूता छिपाया जाता है और उस पर पैसे दिए जाते हैं, ये सब गैर शरई है। बहुत सारे काम उसमें अल्लम गल्लम ऐसे है जो हमने अपनी शादी का जुज बना लिया है और अपने ऊपर बोझ लाद लिया है, और हम तकवा से कोसों दूर हो गए। हम जब तकवा छोड़ दिए, जन्नत कहां से मिलेगी? जन्नत कहां से मिलेगी? उम्मीद लगाए बैठे कि हमें जन्नत में जगह मिले, और वो भी उस जन्नत में जो सबसे आला कैटेगरी की जन्नत है। कौन सी जन्नत है? फिरदौस, जन्नतुल फिरदौस मिल गए। लेकिन काम क्या करते हैं कि हम इस लायक भी नहीं है कि जन्नत के दरवाजे पर भी पहुंच सके, है ना। हमारी हरकतें ऐसी हैं कि हम जन्नत के दरवाजे पर भी पहुंचने के लायक नहीं है। आप देखेंगे उस दूल्हे को जो सज धज कर आता है और अपनी बीवी जो होने वाली है उससे ज्यादा पर्दे में रहता है, ढेर सारा सेहरा के नाम पर अटका रहता है। उम्मी तौर पर सामने तो ये होती बात, इशा की नमाज गायब, और सारे शादी के जिम्मेदारों की हैसियत होती, मौलाना हमारी बारात जल्दी आ जाएगी, आप ऐसा नहीं बनाना, किसी और को खड़ा कर देना। इन बेईमानों को हमने कभी नहीं देखा टाइम पे आते हुए, कभी नहीं देखा, वल्लाह कभी नहीं देखा टाइम पे आते हुए। बारह कहता हूँ खामोश हो, ऐसा पढ़ा के आऊंगा, अरे किसी को खड़ा कर दो। कभी ऐसा होता है कि मैं इशा की नमाज मुकद्दम कर देता हूँ, पहले ही पढ़ के भाग जाता हूँ, मजबूरन क्या करूँ, जमात छूटी जाएगी। ऐसी जगहों पर लोगों की शादियां होती। बाहर के कहने का मतलब यह है, एक तो तुम गुनहगार हो और गुनाह की दावत भी देते हो। हम नमाजी नहीं, पर आप भी ना पढ़ो, आप भी ना पढ़ो। मुसलमानों तकवा इख्तियार करो, मुत्तकी बनो, मुत्तकी बनो। शादी के मामला हो, शादी ब्याह का मामला हो या आम दावत का मामला हो, सब में तकवा को इख्तियार करो, बहुत ही जरूरी है। आज ज्यादातर मामला शादियों के खराब हो इसलिए है कि हम चाहते ये है कि हमें अच्छे से अच्छा रिश्ता मिले और ज्यादा खर्च करें, ये हमारी सोच बनी हुई है, जबकि खर्च बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। इस्लाम ने शादी को बहुत नॉर्मल, बहुत आसान कर दिया है। अगर आसानी से शादी करो तो कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं आएगी। आज हिंदुस्तान में रह करके भी आप 4 शादियां कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। कब? जब आप शरीयत को फॉलो करोगे तब, शरीयत को फॉलो करोगे तब। अरे बताओगे आप, खदीजा रज़ी अल्लाह की शादी हुई थी जब इस्लाम नहीं आया था, तो क्या उस वक्त बारात आई थी आपको विदा करने के लिए? क्या मेहंदी कोई रस्म थी? क्या कोई रस्म ऐसी थी कि जो भारी पड़े किसी पर? नहीं। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से उसके बाद दूसरे नंबर पे निकाह हुआ आपका, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे सौदा से हुआ, लेकिन विदाई सौदा की पहले हुई, ऐसा की बात नहीं हुई। इसलिए कि आपको जरूरत थी उस वक्त, और सौदा विदाई की उम्र में थी, वो बेवा थी, है ना। और आयशा 6 साल की उम्र में थी जब आपकी शादी, आपका निकाह हुआ है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो उस वक्त वो 6 साल की थी, और जब वो रुखसत होकर गई है तब 9 साल की हुई है। 54 साल आपके थे, 54 साल के आप थे, और 9 साल की वो थी। तो बड़ी सादगी के साथ निकाह हुआ। चंद औरतों ने आपको सजा करके जब रुखसती का टाइम दिन आया तो आपके यहाँ भेज दिया। कोई डोली नहीं, कोई
مرسیڈیز نہیں، اور اسی طرح سے نہ کوئی شہرہ وغیرہ تھا، کچھ نہیں تھا، نہ کوئی ڈھول باجا گاجا تھا، کچھ نہیں اس طرح کی بات تھی، اور نہ ہی کسی طرح کا کوئی زر زیور تھا کہ ڈھیر سارا زیور لا دیا جائے، ہے نا۔ آج کل تو معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ کہیں کہ ہم کو شریعت کے مطابق شادی کرنا ہے تو سامنے والا جس کے ساتھ لڑکی لا رہے ہو کہے گا بھائی شریعت میں جائز نہیں ہے، پہلا نام چلے گا جائز نہیں ہے، اس لیے کہ بھاری تو وہی پڑتا ہے، یہاں پر دینا ہے تو بھاری پڑتا ہے۔ میں نہیں کہتا کہ وہ مشروع ہے، لیکن یاد رکھو آپ ایک طرف اگر سوچ رہے ہو کہ جہیز دینا ناجائز ہے، نہیں دینا چاہیے، تو ایک بار یہ نقطہ ہے جان لو، نہ جہیز لینا جرم ہے نہ جہیز دینا جرم ہے۔ میں بار بار یہ بات کہتا ہوں، نہ جہیز لینا جرم ہے نہ جہیز دینا جرم ہے، جہیز مانگنا جرم ہے۔ اگر کوئی اپنی خوشی سے دیتا ہے تو لے لو، اپنا پورا گھر دیتا ہے بٹور لو، ہے نا۔ کچھ نہیں دیتا ہے کچھ مت مانگو، ایک سوئی نہیں چاہیے، ایک ڈورا نہیں چاہیے، ایک اینٹ نہیں چاہیے، اور سب دیتا ہے سب لے آؤ، لیکن اپنی مرضی سے دیتا ہے تب آپ مانگو نہیں۔ یہی مانگ کر کے آپ خطا کرتے ہیں اور غلطی کرتے ہیں، اور یہ غلطی کرنے کی وجہ سے بہت سارے لوگ اس میں پیش جاتے ہیں۔ اچھا، دوسری بات یہ، آپ جہیز کے بارے میں تو کہہ دیے کہ ناجائز ہے، لیکن ایک طرف بھی مطالبہ ہوتا ہے زیور کیا لے کے آؤ گے، زیور کیا؟ ارے شریعت نے زیور کو مشروع قرار دیا ہے کیا کہ 5 لاکھ 10 لاکھ 15 لاکھ کا زیور بنایا جائے؟ آدمی کی اپنی کیپیسٹی، اپنی بیٹی کو جو دینا چاہے گا وہ دے گا۔ ہوتا کیا ہے، لڑکے والے زیور کے نام پر روپے مانگ لیتے ہیں، یا یہ کہ زیور کو انہیں کے پاس جاتا ہی انہیں کی وہ دولت ہو جاتی ہے، تو اب وہاں پر ایک مطالبے کی شکل ہو جاتا ہے کہ آپ کو اتنا زیور دینا ہے، اور آپ بھی یہ فیل کرتے ہو کہ بڑی بے عزتی ہوگی اگر ہم 1 تولہ لے گئے، چل رہا ہے کم سے کم 5 تولہ 6 تولہ۔ ارے یہ نہیں سوچتے آج کی اس مہنگائی کے دور میں 5 تولہ معمولی بات ہے۔ آپ اس بنوائی وغیرہ جوڑ لے تو لم سم ملا کر 4.5 لاکھ روپے تک پہنچ جاتا ہے۔ تو سوچنا چاہیے آدمی کو، ایک طرف سے اگر کسی کو شریعت کی طرف لا رہے ہو تو دوسری طرف بھی دھیان رکھو، مسلمانوں متقی بنو، جنت چاہیے تو متقی بنو، ورنہ جنت نہیں ملے گی، یاد رکھو، ذہن میں رکھو، اور صرف سوچنے سے جنت نہیں مل جائے گی۔ ان المتقین فی جنت و نہر، بڑی آسائش ہے جنتیوں کے لیے، ہے نا، متقیوں کے لیے، وہ ایسے باغات میں، ایسے نہروں میں ہوں گے کہ وہ جس کے نیچے جس میں نہریں جاری ہوں گی، اور جنت جی بتاتے ہیں نہر کہہ کر کے اللہ نے پیش کیا ہے کہ ایسی ایسی ہمیشہ والے جنت میں وہ لوگ ہوں گے۔ تو مسلمانوں کہنے کا مطلب یہ ہے اس جنت کی خواہش ہے تو آپ کو اس جنت کے مستحق بننے کے لیے متقی بننا پڑے گا، اور متقی بننے کے لیے ضروری ہے آپ زندگی کے ہر شعبے میں یہ تجسس رکھو کہ یہ غلط ہے یا صحیح ہے، یہ سوچ رکھو، یہ سمجھ رکھو یہ غلط ہے یا صحیح ہے، کہیں ایسا تو نہیں غلط کر کے ہم جہنم میں جا رہے ہیں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ صحیح کر کے جنت کی طرف جانا ہے، متقی اب تبھی ہوں گے جب آپ ہر شعبے میں شریعت کا لحاظ رکھیں گے، چاہے وہ عقائد کا معاملہ ہو، عبادات کا معاملہ ہو، معاملات کا معاملہ ہو، کاروبار کا معاملہ ہو، اور رہن سہن کا معاملہ ہو، وضع قضا کا معاملہ ہو، کوئی معاملہ ہو، ہر معاملے میں تقویٰ کو اختیار کیجیے۔ جنت چاہیے تقویٰ کو اختیار کیجیے۔ اللہ سے دعا ہے الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو متقی بنا کر جنت کا مستحق بنائے، اور جنت میں ہمارا داخلہ آسان کر دے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم۔ کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔